السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما قادرا سميعا بصيرا، والصلاة والسلام على رسوله محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا أُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُّهِينٌ۔ معزز ناظرین، ایک بار پھر سے آپ کے اپنے پروگرام زبان کے فوائد و نقصانات میں آپ کا استقبال ہے۔ معزز ناظرین، بات چل رہی تھی زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے ہونے والے نقصانات کے تعلق سے۔ آج کی اس نشست میں انشاءاللہ ہم زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے جو نقصان ہم اور آپ کو ہوتا ہے وہ آخری نقصان ہم اور آپ ملاحظہ کریں گے، جسے شریعت اسلامیہ نے حرام قرار دیا ہے، جو شریعت اسلامیہ کی نظر میں ناجائز، ممنوع اور حرام ہے۔ اس کے باوجود انسانوں کا ایک بڑا طبقہ، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ مسلمانوں کا ایک بڑا طبقہ اس چیز میں ملوث ہے اور اس حرام کام کو علی الاعلان اور کھلم کھلا کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ گھر گھر میں اسی طرح سے چھوٹے سے چھوٹا بھی انسان، بڑے سے بڑا انسان، ہر کوئی اس بیماری میں، ہر کوئی اس حرام کام میں ملوث ہے۔ وہ چیز ہے موسیقی اور گانا گانا، اپنی زبان سے، اپنے منہ سے گانے کے الفاظ ادا کرنا، یا اسی طرح سے میوزک اپنی زبان سے نکالنا۔ یہ ساری چیزیں شریعت اسلامیہ کی نظر میں حرام ہیں۔ آئیے چند دلائل میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اور پھر گانے سے جو نقصانات اور جو خطرات لاحق ہوتے ہیں ان کا بھی تذکرہ انشاءاللہ آپ کے سامنے کرنے کی کوشش کروں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ لقمان کے اندر سورہ نمبر 31 آیت نمبر 6 کے اندر فرمایا، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا۔ لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو لہو الحدیث خریدتے ہیں۔ امام حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں، نزلت فی الغناء و اشباہہ۔ یہ آیت کریمہ، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ آیت اور قرآن مجید کی یہ آیت گانے اور اس جیسی مشابہ چیزوں کے تعلق سے نازل ہوئی۔ گانے کے تعلق سے اور اس کے مشابہ، اس سے ملتی جلتی جو چیزیں ان کے تعلق سے نازل ہوئی۔ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ، کچھ لوگ ایسے ہیں جو گانوں کے آلات، میوزک کے آلات، موسیقی کے آلات خریدتے ہیں، لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ، تاکہ بغیر جانکاری کے، بغیر علم کے وہ لوگوں کو اللہ کے راستے سے گمراہ کر دیں۔ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا، اور وہ اللہ کے راستے کا مذاق اڑاتے ہیں، اللہ کی تعلیمات کا مذاق اڑاتے ہیں۔ أُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُّهِينٌ، ایسے لوگوں کے لیے رسوا کن عذاب ہے۔ مزید اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، وَاسْتَفْزِزْ مَنِ اسْتَطَعْتَ مِنْهُمْ بِصَوْتِكَ، اے شیطان تو اپنی طاقت کے مطابق اپنی آواز سے جسے بہکا سکے بہکا لے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے غنا کو، موسیقی کو، میوزک کو شیطان کی آواز کہا ہے، اور اللہ نے شیطان کی اتباع کرنے سے، شیطان کی پیروی کرنے سے ہم اور آپ کو، مسلمانوں کو، اپنے بندوں کو منع کیا۔ فرمایا اللہ نے، یا ایہا الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان، اے ایمان والو شیطان کے نقش قدم کی اتباع نہ کرو، شیطان کی پیروی نہ کرو، انہ لکم عدو مبین، وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے، وہ تمہارا سب سے بڑا دشمن ہے، لہٰذا تم شیطان کے راستے پر چلنے کی کوشش نہ کرو۔ شیطان چاہتا ہے کہ تمہیں وہ گانے کے ذریعے، موسیقی اور میوزک کے ذریعے اللہ کے راستے سے دور کر دے، لہذا اس معاملے میں تم شیطان کی اتباع نہ کرو۔ مزید اللہ نے سورہ نجم کے اندر فرمایا، اَفَمِنْ هَذَا الْحَدِيثِ تَعْجَبُونَ، کیا تمہیں اس کلام کے تعلق سے تعجب ہے؟ وَتَضْحَكُونَ وَلَا تَبْكُونَ، اور تم مذاق اڑاتے ہوئے ہنستے ہو، وَلَا تَبْكُونَ، روتے نہیں ہو، وَأَنْتُمْ عَنْهُ سَامِدُونَ، اور تم اس کے تعلق سے ایسے ایسے الفاظ ادا کرتے ہو جو نہیں کرنا چاہیے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، نداء الصمود هو الغناء فی لغت الحجر، حجر قبیلے کی لغت میں، حجر قبیلے کی زبان میں صمود سے مراد گانا ہے، سمود سے مراد موسیقی اور میوزک ہے. یہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تفسیر ہے جو مفسر قرآن ہیں. اسی طرح سے حضرت اکرمہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کفار مکہ کی عادت تھی کہ وہ قرآن سننے کے بجائے گانے گایا کرتے تھے، لہٰذا اللہ نے منع کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے کام کو، ان کے عمل کو بیان کیا کہ یہ لوگ قرآن کا مذاق اڑاتے ہیں، قرآن کی تلاوت نہیں کرتے ہیں. مسلمان قرآن کی تلاوت کرتا ہے لیکن یہ لوگ ہنستے ہیں اور یہ لوگ اپنی میوزک اور اپنی دھن میں مشغول رہا کرتے ہیں. یہ قرآنی آیات ہیں اور ان قرآنی آیات کی تفسیر کے تعلق سے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گزر ایک قافلے سے ہوا. اس قافلے میں ایک ایسا انسان تھا جو گانا گا رہا تھا، جو اپنی زبان کا غلط استعمال کر کے اپنی زبان سے گانے کے الفاظ ادا کر رہا تھا. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے دیکھا، فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ تیری دعا قبول نہ کرے. یہ ابن ابی دنیا رحمہ اللہ نے اس واقعے کو نقل کیا ہے. اسی طرح سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک عورت کو دیکھا، وہ گانا گا رہی تھی اور اپنے سر کو خوشی سے گھما رہی تھی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اف، یہ تو شیطان ہے، اسے یہاں سے نکالو، اسے یہاں سے نکالو، اسے یہاں سے نکالو. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 3 بار یہ الفاظ ادا کیے اور اس مجلس سے اس عورت کو جو گانا گا رہی تھی، اپنی زبان سے گانے کے الفاظ ادا کر رہی تھی، اسے اپنی مجلس سے نکالنے کا حکم دیا. یہ بخاری کی روایت ہے. اسی طرح سے ائمہ اربعہ کا قول ہے، ائمہ اربعہ کی تعلیم ہے کہ گانا گانا حرام ہے، لہذا کوئی بھی مسلمان گانا گانے کی کوشش نہ کریں. آئیے چند احادیث دیکھتے ہیں کہ جن کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور سے گانے کو حرام قرار دیا ہے. حضرت ابو مالک اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یکونن من امتی اقوام، ان قریب میری امت میں کچھ ایسے لوگ آئیں گے یستحلون الحر والحریر، جو اپنے لیے حر اور حریر کو جائز قرار دیں گے، والخمر والمعازف، اور شراب کو اسی طرح سے معازف کو اپنے لیے حلال سمجھیں گے. معازف کی تفسیر مفسرین نے اس سے کی ہے. معازف کی تشریح گانے کے آلات، موسیقی، اسی طرح سے گانا گانا اور اپنی زبان میں گانے کے الفاظ کو ادا کرنا، اسی طرح سے گانے کو سننا، یہ تمام تشریحات معازف کے دائرے میں داخل ہیں. مزید حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صوتانی ملعونانی فی الدنیا والآخرہ، دو آوازیں ایسی ہیں جو دنیا میں بھی ملعون ہیں اور آخرت میں بھی ملعون ہیں. مزمار عند نعمت، انسان جب خوشی میں مبتلا ہوتا ہے، انسان کو جب کوئی نعمت لاحق ہوتی ہے اور انسان کسی خوشی کے لمحے کو جب حاصل کرتا ہے، اس خوشی کے لمحے میں وہ گانے گاتا ہے، وہ گانے بجاتا ہے، اسی طرح سے میوزک پر ناچتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسے لوگوں پر، ایسی آواز پر لعنت ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. آج ہمارے یہاں معاملہ ایسا ہی ہے. انسان کو خوشی لاحق ہوتی ہے، بچے کی پیدائش ہوتی ہے، کوئی اور موقع آتا ہے، انسان خوشی میں ناچتا ہے، گانے کے الفاظ کو اپنی زبان سے ادا کرتا ہے. حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے. آپ نے بالکل کلیئر کر دیا کہ یہ آواز، گانا گانا، گانا سننا، میوزک کو بجانا، یہ واضح طور سے شریعت اسلامیہ کے اندر حرام قرار دیا گیا ہے. وَرِنَّةٌ عِنْدَ مُصِيبَةٍ، اسی طرح سے شیطان کی طرح آواز نکالنا مصیبت کے وقت، جزا فضا کرنا، نوحہ کرنا جب مصیبت آ جائے، اس چیز پر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا کے اندر بھی لعنت ہے اور آخرت کے میدان میں بھی اس پر لعنت برسائی جائے گی. امام بزار رحمہ اللہ نے اس روایت کو اپنی مسند کے اندر ذکر کیا ہے. اسی طرح سے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی ایک موقوف روایت ہے. فرماتے ہیں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما الدف حرام والمعازف حرام والکوبۃ حرام والمزمار حرام. مفہوم اس حدیث کا یہ ہے کہ گانے کے جتنے بھی آلات ہیں، موسیقی کے جتنے بھی آلات ہیں، گانا گانے کے جتنے بھی سامان ہیں، جتنے بھی گانے ہیں، ان تمام چیزوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یا شریعت اسلامیہ نے حرام قرار دیا ہے. یہ بیہقی کی روایت ہے جسے علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا ہے. اسی طرح سے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ حرم علیہ او حرم الخمر والمیسر والقوبتہ، اللہ تبارک و تعالی نے مجھ پر، یا اللہ نے عمومی طور پر شراب کو، اسی طرح سے جوے کو اور گانا گانے کو حرام قرار دیا ہے۔ یہ ابو داؤد کی صحیح روایت ہے، علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس روایت کو صحیح قرار دیا ہے۔ ایک اور روایت جس روایت سے واضح طور پر معلوم ہوتا ہے کہ انسان کے لیے گانا گانا حرام اور ممنوع ہے، عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یکون فی امتی قذف و مسخ و خسف، میری امت کے اندر قصف بھی آئے گا، لوگوں کو ہلاک کر دیا جائے گا، لوگوں کے چہروں کو مسخ کر دیا جائے گا، مٹا دیا جائے گا، اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر پتھروں کی بارش کر دے گا۔ قیل یا رسول اللہ، کہا گیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسا معاملہ کب ہوگا؟ وَمَتَا ذَاكَ، یہ کب ہوگا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اِذَا ظَهَرَتِ الْمَعَازِفِ، جب گانا گانے کے آلات، جب موسیقی کے آلات عام ہو جائیں گے، ظاہر ہو جائیں گے، وَكَثُورَتِ الْقِيَان، اور گانا گانے والیاں زیادہ ہو جائیں گی، وَشُرِبَتِ الْخُمُورِ، اور شراب کو علی الاعلان پیا جائے گا۔ میرے محترم ناظرین، یہ روایت بتلاتی ہے کہ یہ وہ دور چل رہا ہے کہ جس دور میں لوگوں نے گانے کو حلال تصور کر لیا ہے، موسیقی کو اپنے لیے حلال تصور کر لیا ہے۔ آج ہر انسان اپنی زبان سے گانے کے الفاظ کو ادا کرتا ہے، اسی طرح سے گانے گانے والوں کی تعداد میں اضافہ ہو گیا ہے۔ نتیجہ یہ ہے لوگوں کے اوپر اللہ کا عذاب آتا ہے، لوگ عذاب سے دوچار کیے جاتے ہیں، زلزلے آتے ہیں، طوفان آتے ہیں، سیلاب آتے ہیں، لوگوں کے چہرے کو مٹا دیا جاتا ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی تھی جو حرف بہ حرف پوری ہوتی نظر آ رہی ہے۔ مزید حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ نے اپنے لڑکے کے استاذ، اپنے بیٹے کے استاذ کی طرف ایک خط لکھا۔ محترم ناظرین، اس خط کو آپ غور سے سنیں، ہم اور آپ کو معلوم ہوگا کہ کس طرح حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ نے اپنے استاذ کو یہ خط لکھا اور بتلایا کہ میرے بیٹے کی تربیت ایسی ہونی چاہیے کہ میرا بیٹا کسی گانے کے آلات کی طرف دھیان نہ دے، میرا بیٹا اپنی زبان کا غلط استعمال کر کے اپنی زبان سے گانے کے الفاظ کو ادا نہ کرے۔ یَأْمُرُهُ أَن يُرَبِّيَهُمْ، حکم دیا اس بات کا کہ ان کے بیٹوں کی تربیت اس طرح کی جائے کہ وہ گانے سے نفرت کرنے لگیں، گانے کے آلات سے نفرت کرنے لگے، میوزک اور موسیقی کے آلات سے نفرت کرنے لگے۔ لکھا تھا لِيَكُنْ أَوَّلَ مَا يَعْتَقِدُونَ عَنْ أَدَبِكَ، ہونا یہ چاہیے کہ آپ انہیں باادب بنائیں، آپ انہیں مؤدب بنائیں۔ بغض الملاہی التي بدوها من الشیطان، میوزک کے آلات سے آپ انہیں نفرت کا احساس دلائیں۔ یہ میوزک ایسی چیز ہے، یہ گانا ایسی چیز ہے کہ جس کی ابتدا شیطان کی طرف سے ہوتی ہے، وَعَاقِبَتُهَا سَخَطُ الرحمن، اور اس کا انجام اللہ کی ناراضگی پر ختم ہو جاتا ہے۔ فَإِنَّهُ بَلَغَنِي عَنْ ثِقَاتِ أَهْلِ الْعِلْمِ، میرے پاس علماء کی ایک ثقہ جماعت سے، علماء کی ایک ٹیم کی طرف سے یہ بات پہنچی ہے ان حضور المعازف، کی موسیقی کے آلات کی حاضری، موسیقی کے آلات کو رکھنا، واستماع الاغانی، اور گانوں کو سننا، واللہج بها، اور اپنی زبان سے گانے کے الفاظ کو ادا کرنا، ينبت النفاق في القلب، یہ ہمارے اور آپ کے دلوں میں نفاق کو جگہ دیتا ہے، اس کی وجہ سے انسان منافق بن جاتا ہے۔ کس طرح؟ كما ينبت الماء العشب، جس طرح بارش کے قطرات زمین پر گرنے کے بعد زمین سے گھاس اگاتے ہیں، غلہ اور اناج اگتا ہے، اسی طرح جب انسان گانوں کو سنتا ہے، میوزک کے آلات کو رکھتا ہے اور گانے کے الفاظ کو اپنی زبان سے ادا کرتا ہے۔ عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ نے فرمایا اسی طرح گانے کے الفاظ، گانا گانا، یہ اللہ کی ناراضگی کا سبب بنتے ہیں، لہٰذا انسان کو اس بات سے احتراز کرنا چاہیے۔ ابن ابی الدنیا رحمہ اللہ نے اس واقعے کو، اس خط کو اپنی کتاب کے اندر درج کیا ہے۔ میرے پیارے اور محترم ناظرین، گانا بجانے کی محافل میں یہ تو بات تھی کہ انسان گانا نہ گائے، موسیقی حرام ہے، میوزک حرام ہے، گانا سننا حرام ہے، گانا گانا بھی شریعت کی نظر میں ناجائز، ممنوع اور حرام ہے، یہاں تک کہ شریعت کی نظر میں گانے کی محفل میں شرکت کرنا بھی ناجائز اور حرام ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے سورہ نساء کے اندر، سورہ نمبر 4 آیت نمبر 140، فرماتا ہے اللہ وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آیات اللہ یکفر بها ویستہزؤ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حدیث غیری انکم اذا مثلهم۔ اے مسلمانوں، اے مومنوں، اے اللہ کے نیک بندو، اللہ نے تمہارے اوپر نازل کیا ہے اس کتاب میں ایسی باتیں ہیں جب تمہارا گزر کسی ایسی قوم کے پاس سے ہو جو قوم اللہ کی تعلیمات کا مذاق اڑاتی ہو، اللہ کا انکار کرتی ہو، اسی طرح سے وہاں پر گانے گائے جاتے ہوں اور گانوں میں یہی ہوتا ہے کہ اللہ کی آیتوں کا مذاق اڑایا جاتا ہے، اللہ کی تعلیمات کا مذاق اڑایا جاتا ہے، اسلامی تعلیمات کے بالکل برعکس کام کیا جاتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ، اے مسلمانوں ان کے ساتھ نہ بیٹھا کرو، ایسی مجلسوں میں شرکت نہ کیا کرو، اگر شرکت کر لیا تو اِنَّكُمْ اِذًا مِثْلُهُمْ، تم بھی انہی کے جیسے ہو جاؤ گے۔ اللہ نے ایسی محفلوں میں شرکت کرنے سے منع کیا، مزید فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الذین اتخذوا دینکم ہزوا ولعبا من الذین اوتوا الکتاب من قبلکم والکفار اولیاء۔ اے ایمان والو، ان یہودیوں کو، ان نصرانیوں کو، ان کافروں اور مشرکوں کو اللہ کے نیک بندوں کے علاوہ اپنا دوست نہ بناؤ۔ یہ لوگ اللہ کی آیتوں کا مذاق اڑاتے ہیں، یہ لوگ دین اسلام کی تعلیمات کا مذاق اڑاتے ہیں، آلات موسیقی کو جائز اور حلال تصور کرتے ہیں، یہ ناجائز نہیں سمجھتے ہیں، لہٰذا ان کو اپنا دوست نہ بنانا۔ اسی طرح سے اللہ نے فرمایا وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً، سورہ بنی اسرائیل سورہ نمبر 17 آیت نمبر 32 کے اندر اللہ فرماتا ہے اے ایمان والو، تم زنا کے قریب نہ جانا۔ گانے کی محفلوں میں، موسیقی اور میوزک کی محفلوں میں جہاں گانے گائے جاتے ہوں، جہاں ناچنے والے اور والیاں موجود ہوں، وہاں پر جانا اپنے آپ کو زنا کے اندر ملوث کرنا ہے، کیونکہ آنکھیں بھی زنا کرتی ہیں، ہاتھ بھی زنا کرتے ہیں، پیر بھی زنا کرتے ہیں، لہٰذا ہم اور آپ ایسی محفلوں میں شرکت نہ کریں۔ ایسی محفلوں میں شرکت کرنا ممنوع اور حرام ہے، اللہ نے ایسی محفلوں میں شرکت کرنے کو ناجائز قرار دیا ہے۔ موسیقی، میوزک اور گانا گانے سے نقصانات کیا ہوتے ہیں؟ ہم اور آپ ان نقصانات کا مشاہدہ کریں۔ ہم اور آپ کو یہ بات معلوم ہوئی کہ گانا حرام ہے، اگر حرام نہ ہوتا تو اللہ نے یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اجازت دی ہو۔ اتنی سخت وعیدیں یا اتنی سخت باتیں گانے کے تعلق سے اللہ نے نازل نہ کی ہوتی۔ اللہ نے فرمایا قُلْ إِنَّمَا حَرَّمَ رَبِّيَ الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ، اللہ نے تمہارے اوپر یا تمہارے لیے میرے رب نے حرام قرار دیا ہے فاحشہ چیزوں کو، فواحش و منکرات کو، غلط چیزوں کو، ما ظہر منہا وما بطن، چاہے وہ چھپی ہوئی ہو یا ظاہر ہو، ان تمام فاحشہ چیزوں کو، ان تمام فواحش و منکرات کو اللہ تبارک و تعالی نے حرام قرار دیا ہے۔ مزید اللہ نے فرمایا وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ، جو چیزیں اچھی ہیں، پیاری ہیں، اللہ نے انہیں تمہارے لیے حلال قرار دیا ہے، اور جو چیزیں بری ہیں تمہارے لیے، جو چیزیں تمہارے لیے ناجائز اور حرام ہیں، اللہ نے انہیں تمہارے لیے حرام قرار دیا ہے۔ فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے۔ آپ کی تعلیم یہ ہے کہ گانا نہ گایا جائے، گانے سے احتراز کیا جائے، ہم اور آپ گانے سے احتراز کریں، ورنہ اللہ کا عذاب آئے گا اور اللہ کے عذاب کے اندر ہم اور آپ گرفتار ہو جائیں گے۔ نقصان یہ ہے کہ یہ دوسرے مذہب کی مشابہت ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے مذاہب کی مشابہت سے منع کیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من تشبہ بقوم فهو منهم، جو کسی قوم کی، کسی دوسرے مذہب کی مشابہت اختیار کرتا ہے وہ انہی میں سے ہوتا ہے۔ دوسری قوموں میں موسیقی جائز ہے، دوسرے مذاہب کے لوگوں میں موسیقی کو حلال تصور کیا جاتا ہے، لہٰذا جو مسلمان دین اسلام کو ماننے والا اگر وہ موسیقی گاتا ہے، اگر وہ میوزک کا استعمال کرتا ہے، گانے کے الفاظ کو اپنی زبان کا غلط استعمال کر کے ادا کرتا ہے، ایسی صورت میں وہ دوسرے مذہب کی مشابہت اختیار کرتا ہے، پھر ایسی صورت میں اس کا شمار انہی لوگوں میں سے کیا جائے گا۔ ایک اور نقصان جو ہم اور آپ کو گانا گانے کی وجہ سے لاحق ہوتا ہے وہ ہے مقصد سے دوری۔ ہم اور آپ اللہ کی عبادت کا مقصد لے کر دنیا کے اندر بھیجے گئے۔ اللہ نے فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جناتوں، میں نے انسانوں کو محض اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ مقصد یہ ہے تاکہ ہم اور آپ نیک عمل کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں کامیاب ہو جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میوزک کو حرام قرار دیا، گانے کو حرام قرار دیا۔ جو انسان اس کا استعمال کرتا ہے ظاہر سی بات ہے وہ اگر عبادت کے وقت میں اس کا استعمال کرتا ہے عبادت سے دور ہو گیا، مقصد سے دور ہو گیا۔ رفتہ رفتہ ہوتا یہ ہے کہ انسان اسی کا شیدائی ہو جاتا ہے، اسی کا شوقین ہو جاتا ہے، اور پھر انسان عبادت سے اپنے مقصد حقیقی سے دور ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے ایک نقصان میوزک کی وجہ سے، گانا گانے کی وجہ سے جو ہم اور آپ کو لاحق ہوتا ہے وہ یہ کہ انسان کا دل گانے کی وجہ سے، موسیقی کے استعمال کی وجہ سے، موسیقی کے آلات کو اپنے پاس رکھنے کی وجہ سے انسان کا دل زنگ آلود ہو جاتا ہے، اس کا دل سیاہ ہو جاتا ہے، اور پھر وہ کوئی بھی اچھی، کوئی بھی پیاری بات، دین اسلام کی کوئی بھی تعلیم قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ اللہ نے فرمایا کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، یہ اس وجہ سے ہے کیونکہ ان کے اعمال ایسے تھے کہ ان کے اعمال کی وجہ سے ان کے دلوں پر زنگ لگ چکا ہے، لہٰذا اب کوئی بھی اچھی اور پیاری بات قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ اسی طرح ایک اور نقصان جو گانا گانے کی وجہ سے انسان کو لاحق ہوتا ہے وہ یہ کہ ہماری آنے والی نسل پر، ہماری ہماری اولاد پر اس کا منفی اثر، اس کا نگیٹو اثر پڑتا ہے۔ ہمارے گھرانوں کے بچے، ہمارے معاشرے کے بچے کس قدر دین اسلام سے دور ہیں، اسلامی تعلیمات سے دور ہیں، کس قدر گانوں میں ملوث ہیں، کس قدر میوزک، کس قدر موسیقی کے آلات میں اپنے آپ کو انہوں نے ملوث کر دیا ہے۔ یہ ہم اور آپ کی تربیت کا، ہم اور آپ کے برے اعمال کا، برے کرتوت کا نتیجہ ہے جو گانا سننے، گانا گانے کی وجہ سے ہم اور آپ کو برداشت کرنا پڑتا ہے۔ اسی طرح سے ایک آخری نقصان جو گانے کی وجہ سے انسان کو لاحق ہوتا ہے وہ یہ کہ انسان گانے کا استعمال کرتا ہے، اس کے لیے اسے بہت ساری چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے۔ کبھی انٹرنیٹ کی ضرورت پڑتی ہے، کبھی سی ڈی اور ڈی وی ڈی کی ضرورت پڑتی ہے، اسی طرح سے کبھی میوزک کے آلات کی، اسی طرح سے کبھی ٹی وی کی ضرورت پڑتی ہے، اور ان تمام چیزوں کو لینے کے لیے اسے دولت کی ضرورت پڑتی ہے۔ دولت کا بے جا استعمال کرتا ہے، فضول خرچی کرتا ہے، اسراف سے کام لیتا ہے، دولت کا ناجائز استعمال کر لیتا ہے، اور اللہ نے دولت کا ناجائز استعمال کرنے سے منع کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور چاہتا ہے کہ اگر میرے بندے کے پاس دولت ہے، مال ہے، وہ خرچ کرے، لیکن نیکی کے راستے میں، بھلائی کے راستے میں، اچھے راستے میں۔ گانے کے آلات کو، گانے سننے کے آلات کو، اسی طرح سے گانے بجانے کے آلات کو خریدنے میں استعمال نہ کرے، میوزک کے آلات کو خریدنے میں استعمال نہ کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے منع کیا ہے، تو میوزک کے آلات کو خرید کر، موسیقی کے آلات کو خرید کر، گانا گا کر یا گانا سن کر انسان دولت کا ناجائز استعمال کرتا ہے، اور شریعت اسلامیہ کی نظر میں یہ جرم ہے، یہ ہم اور آپ کا نقصان ہے، مال بھی برباد ہو رہا ہے۔ اسی طرح سے ہماری تربیت بھی صحیح طریقے سے نہیں ہو رہی ہے، ہم اسلامی تعلیمات سے بھی دور ہیں، اپنے مقصد سے بھی دور ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر سے بھی ہم اور آپ دور ہو جاتے ہیں۔ یہ نقصانات ہیں جو موسیقی کی وجہ سے انسان کو لاحق ہوتے ہیں، گانا گانے کی وجہ سے انسان کو لاحق ہوتے ہیں، جو انسان کو برداشت کرنے پڑتے ہیں۔ معزز ناظرین، ہم اور آپ گانا نہ گائیں، موسیقی کا استعمال نہ کریں، گانا نہ سنیں، ایسی محفلوں میں شرکت نہ کریں جن محفلوں میں گانا گایا جاتا ہو، جن محفلوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے تعلیمات کا مذاق اڑایا جاتا ہو، جن محفلوں میں اللہ کا ذکر نہ کیا جاتا ہو، ہم ان تمام محفلوں سے دور رہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ ہم اور آپ کو برے اعمال سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم اور آپ کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا کریں۔ معزز ناظرین، آپ کے سامنے ان پچھلی نشستوں میں زبان کے نقصانات کا تذکرہ کیا گیا، زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے ہونے والے نقصانات کا تذکرہ آپ کے سامنے کیا گیا۔ آئندہ کی نشستوں میں انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی، ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔